sırrını bağırdım dedi ki, sonu öpüldü Asmaiye'nin muhakkakı var. Ki Muhammed bin Abdal ismine rağmen rahmet ve Muhammed iki ismi gelenin her insan ki جو جسمانی ساخت ہے انسان کی جو باڈی ہے انسان کا جو وجود ہے جو جسم ہے اس کی شکل جو بنتی ہے وہ اس میں محمد کی بنتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اور اس کا اگر کوئی آدمی ملاحظہ کرنا چاہے کہ کیسے ہے تو وہ فرماتے ہیں کہ دراصل یہ سب جو ہے تو یہ مین اور یہ بازو کے لیے ہاتھ آدمی سجدے میں پڑا ہوں سجدے میں تو وہ شکل محمد بنی اور فرماتے ہیں کہ نماز سب سے بڑی عبادت ہے ایمان کے بعد نماز اور اس کی شکل جو ہے اس میں احمد بنا کہ جو قیام ہے وہ الف اور سجدے کو پورا مین سمجھے کی ضرورت دار ہے سبحان اللہ سبحان اللہ احمد اور محمد سبحان اللہ سے محمد قدرت ہر انسان کی صورت ہے تو فرمایا کہ اللہ یہ اس کتاب کے حوالے سے بیان کر رہا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس پر یہ شکل انسان کی اللہ تعالیٰ کسی بھی انسان کو جہنم میں اس شکل میں نہیں ڈالے گا کیونکہ یہ شکل شکل محمد ہے سبحان اللہ اور جس سے بھی ڈالے گا کتے یا خنزیر کی شکل ہے شکل یہ شکل شکل محمد اور اس شکل میں جہنم میں نہیں لگے تو اللہ تعالیٰ نے حضور کا اس سے کلام محمد رکھا اس لفظ پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کا معنی ہے جس کی بار بار تعریف کی آپ نے تقریباً نمازِ عشاء کے بعد سے اب تک اپنے سنا خانے سے حضور کی نعتیں سن رہے ہیں اور مختلف پہلوؤں سے سن رہے ہیں حضور کے اوصاف بعض بزرگوں نے حضور کے ایک ایک وصف پر کتابیں لکھی ہیں نظمیں لکھی ہیں اور بالخصوص اعلیٰ حضرت کا سلام آپ نے مصطفیٰ جانے رحمت آپ کو سلام لکھا اس میں پوری ایک سیرت بھی حضور کی صورت بھی حضور مصطفیٰ جانے رحمت اللہ کو سلام پورا سلام وہ اس سے انہوں نے پیش کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے حضور کی آمد کا اس سے ذکر فرمانا لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ سبحان اللہ لَقَدْ جَاءَكُمْ البتہ تحقیق یقیناً جَاءَكُمْ آ چکا ہے تمہارے پاس رسول عظیم شان رسول سبحان اللہ ہمارا رسول سبحان اللہ ہمارا رسول عظیم الشان رسول سبحان اللہ یہ لفظ عظیم الشان ہمہ کی یہ مفہوم ہے رسول کی تنوین سے سبحان اللہ یہ رسول دو پیش جو ہیں یہ دو پیش جو ہیں ان کا یہ معنی ہے سبحان اللہ ایک تو یہ تنوین اس کی بہت سارے معنی ہیں ایک معنی اس کا تعظیم کا ہے اور بعظمت
عظیم شان اور تدبیر عموم کے لیے ہوتی ہے یہ مطلب ہما گیر ایسے رسول جو عظیم شان بھی ہیں اور ہما گیر رسول یقیناً وہ تمہارے پاس آ چکے ہیں عزیز علیہ ما عملتم سبحان اللہ عزیز علیہ ما عملتم سبحان اللہ سبحان اللہ عزیز علیہ خود پر گران گزرتا ہے سبحان اللہ دکھ ہوتا ہے ما عملتم جب تم کسی پرابلم میں ہوتے ہو کسی پریشانی میں پڑتے ہو پریشانی تمہیں ہوتی ہے اور محسوس وہ کرتے ہیں سبحان اللہ حریص علیکم تم سب پر حریص ہیں سبحان اللہ حریص حریص حرص لالچ ہم اپنی زبان میں کہتے فلانا بڑا حریص تھا اور حضور اتنے حریص ہیں کہ حضور چاہتے ہیں کہ کوئی شخص بھی جائے یہ جہنم میں نہ جائے کہ آپ اپنی جان بھی گواہ بیٹھیں گے ان لوگوں کے پیچھے کہ یہ ایمان کیوں نہیں لگا رہے آپ اپنی جان کی بازی بھی جو لگا رہے حضور اس قسم کے اس طرح کے حریص کے چاہتے ہیں کہ کوئی بھی جہنم میں اندر نہ یہ تو ہر انسان کے لیے اور مومن کی شان فرمایا بالمؤمنین رؤوف رحیم سبحان اللہ ساتھ بہت مہربان اللہ کہ لقد جاءکم رسول یہ لقد جاءکم یہ الفاظ جو لقد کے قرآن مجید کے اندر جہاں یہ آتے ہیں اس سے پہلے قسم مذکور اور اس قسم کا معنی جب تک ساتھ نہ ہو اس نام کا معنی مکمل نہیں ہوتا لقد کے نام اور اللہ وصابی الرحمن نے فرمائے انہوں نے یہ الفاظ نکل کیے وعزتی وجلالی لقد جاءکم رسول من انفسکم مجھے میری عزت کی قسم مجھے میرے جلال کی قسم کہ تمہارے پاس عظیم شان رسول آ چکا ہے من انفسکم اچھا ایک قرات اس میں من انفسکم من انفسکم یہ عظیم شان رسول آیا ہے پر تم سے بہترین لوگوں سے آیا اور کرنا نہیں من انفسکم تم میں سے جو انفس ہے انفس کہتے ہیں نفیس ترین صاف ترین جو سب سے زیادہ پاک ہو ان پانچ لوگوں میں سے یہ تشریف لائے حضرت آدم علیہ السلام کی ذات سے لے کر کے اور حضرت حوا علیہ السلام سے لے کر کے آپ کے آبا و امہات جتنے بھی یہ سارے انفس ہیں اور انفس کہتے ہیں نفیس ترین پاکیزہ پاک ترین وہ جو تم میں سے دیکھا نا انفس دیکھا یہ ہوتا ہے اسے اس میں تفضیل عیسیٰ کا بتاتے ہیں کہتے ہیں انفس اس میں تفضیل ہے جس کا معنی ہے کہ سب سے زیادہ نفیس جب قوم ہے یعنی تم میں سے جو سب سے زیادہ نفیس ہے ان میں سے یہ رسول آیا تم سے جو آیا اب غور کرو میں کیا کہہ رہا ہوں کہ تم سے جو سب سے زیادہ نفیس وہ کون ہے حضور کی آبا اور امہات جب وہ انفس ہیں تو آنے والے کیا اگر انفس اس سے بڑی ڈگری کوئی نہیں تو وہ بڑی ڈگری والا تو آپ کے آبا اور اجداد کے آپ کے امہات ہیں تو حضور کی شان کو تمہاری وہاں تک رسائی ہی نہیں اس لیے حضور کی شان یہ اللہ پاک کی مہربانی اللہ پاک فرماتے ہیں لقد جاء مجھے میری عزت کی قسم میرے جلال کی قسم کہ یہ تمہارے تم سے انفس ترین لوگوں میں سے آیا اس کے رابطے
اب یہ غور کریں کہ جو لوگ حضور کی والدین کے بارے میں یہ رکھتے معاذ اللہ معاذ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اللہ کے وہ سمجھتے کہ مومن ہیں اور یہ قرآن انفس والی اور یہ قرآن مشہور ہے حضور نے لکھا ہے اور اس قرآن کے مطابق حضور کے اباؤ اجداد یہ انفس ہیں اور ان میں سے حضور جل لگا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے حضور اپنے اباؤ اجداد کی پشتوں سے اور ان کے آہان سے منتقل ہوئے ہوئے ہیں اللہ پاک الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین اللہ وہ ہے معبود آپ جب کبھی بھی کسی بھی باپ کی پشت میں آئے ہیں کسی ماں کے رحم میں آئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو دیکھتا رہا ہے اس کی نگرانی میں آپ آتے رہے ہیں الذي يراك حين تقوم وتقلب تقلب منا پلٹنا بدلنا یعنی ایک پشت سے دوسری پشت میں ایک رنگ سے گزرتے ہیں موحدین یعنی سبھی کے سبھی مومن تھے کوئی بھی ان میں سے ایسا نہیں تھا جو ساجد نہ ہو ان ساجدین کے اندر آپ پلٹ پلٹ کے آتے رہے ہیں پشت سے پشت تک اور ایک رحم سے دوسرے رحم تک اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان ساجدین کے اندر آپ کو کہا یہ عجیب بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب سے صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر ایک حدیث سنا تھا کہ حضور نے فرمایا یہ پوری نوع زمین کبھی بھی سات مومنوں سے خالی نہیں رہی یعنی سات مومن ہر وقت اس زمین پر رہے ہیں آدم علیہ السلام سے لے کر کے تو حضور کے زمانے تک بعد میں تو خیر اہل ایمان کی دو افواج فوج در فوج ہو گئے کبھی بھی یہ روح زمین خالی نہیں رہی اب آپ بتاؤ کہ حضور کے اباؤ اجداد ہر زمانے کے اندر موجود ہیں اور زمین سات لوگوں سے خالی نہیں رہی اور حضور انفس لوگوں سے آئے ہیں اگر ان میں شرک بھی ہو ماں اللہ کفر بھی ہو تو وہ انفس کیسے ہوں گے وہ نفیس ترین کیسے ہوں گے نفیس ترین تو تبھی ہو سکتے ہیں کہ وہ ان تمام چیزوں سے پاک ہو سبحان اللہ لقد جاءكم رسول من انفسكم سبحان انفسكم نفیس ترین لوگ خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے اولیاء خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول رسولوں سے خدا ایک ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ایسے سب کا خدا ایک ویسے الحمدللہ رب العالمین یہ عالمین کی رحمت ہے ان کا
Thank you.
ne hazreti taahhüdün lamane matin ne gumne jalwaye zahir gaya subhanallah kehte hain ki aap ye pata nahi kya karte hain ਕੰਪਨੀ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇਖੋ ਕਹਿੰਦੇ ਬੰਦਾ ਮਿਲਨ ਕੋ ਕਰੀਬੇ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋ ਬੰਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਬੰਦਾ ਮਿਲਨ ਕੋ ਕਰ ਅਬਦੂ ਵਰਸ਼ ਬੰਦਾ ਮਿਲਨ ਕੋ ਕਰੀਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਆ ਗਿਰ ਗਿਆ ਦੇਖੋ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਇਹ ਹਾਜ਼ਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਅਰਦੀ ਹੋਵਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਪਰ کوئی چیز جس کی قدر سے آئے نہیں وہ قادر ہے اب بندہ ملنے کو قریب کے حضرت حاضر گیا لمعے باطن میں گمنے گم ہونے جلوائے ظاہر گیا لمعے باطن کیا ہے یعنی وہ نور لمعے یعنی اللہ پاک کی ذات مکانوں سے بالا مکان سے اب وہاں بندہ ملنے قریب یہ ہے اب حضور یہاں ظاہر سے جلوہ ظاہر ہے جلوہ ظاہر کس کے ہیں اسی کے ہیں اب یہ ملنے اس کو جب گئے تھے یہ جلوہ ظاہر اس کے نور میں گم ہونے کے لیے گئے اب جب خاطر کے پاس گئے ہیں اب ویسے دیکھو نا اگر میں ویسے مثال نہ سمجھاؤں ایک ہو نا پالٹی ہو اس میں آپ نے رنگ رکھا ہوا ہو رنگ گول کے رکھا ہوا ہو آپ نے پیلا رنگ کپڑا اس میں ڈالیں گے اس کا رنگ کیا ہو جائے گا پیلا ہو جائے گا نہیں ہوگا اگر اسے کپڑے اگر رنگ جو ہے سرخ ہوگا تو کپڑا بھی سرخ ہو جائے گا جی جب اس میں اس کو گم کر دیں گے تو وہ وہی ہو جائے گا بندہ ملنے کو قریب ہے جب حضور گھومنے گئے اس میں تو پھر میں تمہاری سبحان اللہ آپ رحیم اس حدیث کی
سبحان اللہ سب صحابہ کرام حضرت ابوبکر عمر کا نام لیتے ہیں سبحان اللہ محفوظ ہو گئی سبحان اللہ کس حسین منظر دیکھا مثال دین میں بیٹھے ہوئے ہیں سبحان اللہ شاہان دین میں بیٹھے ہوئے ہیں چاند پر کے پر چلے جائیں سبحان اللہ نہ آپ کو بنا بیٹھے نہیں آپ ان کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ خاموشی سے اٹھے جانے والے تو کہتے ہیں اس طرح حضور کی محفل لگی ہوئی تھی حضور اٹھے جاتے بیٹھے اللہ پریشان ہو گیا سب پریشان ہو گئے حضور نے کہا دیر کر کے حضور واپس نہیں آئے کہتے ہیں کہ میں نکلا اٹھا سب سے پہلے میں نے بنایا کہتے ہیں میں جب آ کر کے اٹھا حضور کی تلاش میں اب میں باہر نکلا تو نکلا اب میں کیا ایک باغ ہے اور باغ کے آگے پیچھے دیوار ہے دیوار گری ہے اور اس دیوار کے لگاؤں اس کے آگے پیچھے میں گھومنا شروع ہوا تو گدرا بابا ملے کہ مجھے لگتا کہ حضور اندر ہے سبحان اللہ باغ ہے پانچ آگے پیچھے دیوار ہے اور کہتے ہیں میں اس دیوار کے ساتھ ساتھ کیا لے کے دروازہ بھی نہیں ملا تھا میں نے دیکھا باہر سے کہ نالی اندر جاتی ہے اور وہ جو نالی اندر جاتی ہے نا وہ نالی تنگ نہ لگے پانی کی پانی پاک کو دکانے کے لیے فرماتے ہیں کہ میں اس نالی کے ذریعے سے اپنے جسم کو میں نے اور سسکیڑا اس سے میں اکٹھا کیا اور میں نے لومڑی کی طرح کہتے ہیں لومڑی کی طرح گل کر میں اکٹھا کر کے تو میں اس نالی کے ذریعے سے باغ کے اندر میں داخل ہوا جب اندر گیا میں نے دیکھا کہ حضور جلوہ کر رہے ہیں سبحان اللہ حضور بیٹھے ہیں اور حضور کسی رنگ میں بیٹھے ہیں جب میں کیا دیکھنا وہ ہے سبحان اللہ اسے پتہ چلتا ہے کہ میرے آقا کسی سوچ میں تھے کسی بڑی بلند یعنی آپ کسی اور مقام پر تھے بظاہر تو حضور وہاں پاک کے اندر تھے حقیقت میں پتہ نہیں حضور کہاں تھے ابو ہریرہ یا رسول اللہ ابو ہریرہ میں حضور آپ نے دیر کر لی آپ یہاں آگے ہم انتظار کر رہے ہیں مسجد کے اندر میں یعنی سارے لوگ پیچھے دوڑے دوڑے آ رہے ہیں اور میں ادھر نالی کے لیے سے اندر آ گیا اب حدیث تو آگے جاری ہے لیکن ابو ہریرہ سے پوچھے ابو ہریرہ یہ تو بتاؤ کہ اس باغ کے اندر تمہیں یقین کیسے ہو گیا کہ یہ تمہیں یقین کیسے ہو گیا کہ اندر ہے کہتے ہیں تو کیوں کہتے ہیں کہ آل حضرت کی زبان میں ان کی محنت نے مجھے کھلا دیے سدا چل گئے کوچے پھنسا دیے کوچے پھنس گئے خوشبوئیں پھنس گئی حضرت ابو ہریرہ پتا چلا صحابی کے مشام ان کی سننے کی قوت وہ بوئے رسول سونگتے تھے پتا چلا تھا وہ ایک ناس سے کہہ رہے سبحان اللہ عالم کو بڑے پھول ہوتے ہیں رنگ کی خوشبوئیں ہوتی ہیں سبحان خدا کی اپنی خوشبو ہے برگے کی اپنی ہے ایک باغ میں سبھی پھول ہوتے ہیں پتا چلا ہزاروں پھول سے ہی مگر جہاں حضور کی خوشبو ہوگی بس ہم پر غالب آ گئے اور کوئی خوشبو تو نہ پتا چلی مگر جس راہ چل گئے تو اندر چل چل اتنا یقین تھا سرکار میں ابو ہریرہ یہ لاؤ ہوش مبارک اپنی نالین مبارک عطا فرمائی فرمایا یہ لو نالین ہے یہ لو اس باغ کے پیچھے جو بھی آدمی ملے جو آدمی ملے جو یہ گواہی دیتا ہو کہتا ہے کہ سب آپ کی معبود نہیں اور دل سے یقین رکھتا ہو ایمان رکھتا ہو جاؤ اسے جنتی ہونے کی بشارت دے دو جو بھی ملے اب اس سے سنا جاتا ہے کہ حضور اپنی امت کی فکر میں یہ اس لیے حضور وہاں سے اچانک اٹھ کے گئے اور حضور بیٹھے آپ سوچ رہے ہیں اور ادھر ابو ہریرہ پہنچے تو اوپر سے بھی ایک آواز آ گئی کہ ماں ماں
سنا دو اشارت ہے آگے کی باتیں آپ کے پیچھے پیچھے آپ سنا دیں حضور پوش رائے فرمائے اپنی نالین مبارک یہ تمہارے لیے سند ہوگی اب ہر رہا پہ پاس سے نہیں کیا تھا یہ حضور کے پاس ہے یہ سند ہے حضرت عمر کہتے ہیں جب یہ باہر نکلا دوڑا تھا یا دل سب سے پہلے آگے آگے جو آ رہا تھا حضرت عمر تھے تو حضرت عمر آگے آگے کیونکہ وہ لمبے قد کے تھے بڑے پہلوان بڑی صاف لمبی جسم کی ان سے انعام رکھنے والے صرف ان کو خواب میں دیکھتے تو ان کا ہاتھ ہی دیکھتے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھاری بھاری داڑھی مبارک موٹی موٹی سبحان اللہ سبحان اللہ ابو ہریرہ ماں نارنگ کی سبحان پوچھ والے کیا ہے یہ تو نے کیا ان کی حضور کی تو جی اللہ یہ حضور کے درجے ہیں یہ اپنے کا کہا گیا کہ حضور کی کیتی ہے حضور کا حضور کی تو پوچھ ہاں حضور کے ہیں حضور نے مجھے دے کے دے دیا ہے کہ جاؤ جو بھی اس دیواری کے پیچھے ملے اسے جنتی میں کلمہ پڑھتا ہو یقین رکھتا ہو تو جنتی میں بشارت دے دو میرے سینے میں نے دکھا دیا میں جاؤں میں گر گیا میں گر گیا آپ آئے مجھے رونا نہ پر عمر کی دہشت سے تھی کہ رو بھی نہیں سکا چلو واپس میں واپس ہنس گیا کہ میں آگے گیا اور حضور کہاں ہے تو عمر پیچھے پیچھے پاگل کی وجہ سے تھوڑے اب باغ ادھر جب اندر آیا عمر کے ساتھ یا رسول اللہ یہ پاپوش مرگ آپ نے ہمیں فرمایا اپنے برادر کو ہاں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ جو بھی یہاں کلمہ پڑھتا ہوا مل جائے یقین لگتا ہوں وہ اسے جنتی میں مل جائے ہاں سبحان اللہ ایسا نہ کہہ حضور ایسا نہ کرے یہ تو اسی پر بس کا دیں گے کیونکہ ایک کروائی کا بھی ہے تو مطلب راز ہی سمجھیں گے یا فقہا بڑے عظیم لوگ ہوتے ہیں فقہا بڑے عظیم کیونکہ حضور کے ایک کفیل ایک اور سے مسائل حل کرتے ہیں محدث ہیں عمر فقیہ ہیں سبحان اللہ محدث کا کام ہے حدیث سنانا فقیہ کا کام ہے مانا کی تیر اتر کے مانا پہ آن کر حضرت عمر تو سمجھ گئے کہ حضور نے نالین کیوں دیئے گا کلمہ بھی پڑھتا ہوا ہو ایسے نالین والے کی دبا بھی کر رہا عمر سمجھے تھے اور وہ نہ سمجھے وہ محدث سے اس لیے کہا تو واپس چلو حضور ایسا کر کے یہ لوگ سمجھیں گے نہیں ڈر تھا گئی سیوں کی سزا اب ہو کی الرز جزا ڈر تھا گئی سیوں کی سزا اب ہو کی الرز جزا یہی کی رحمت میں سزا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ہمیں ڈر تھا کہ ہمارے گھروں کی سزا دنیا میں ہوگی آخرت میں ہوگی کہاں ہوگی یہ ڈرتا کسی کی سزا یہ ڈرتا کہ ادھر ہوگی ادھر یہ بھی نہیں ادھر اس کی سنی فرمایا ما کان اللہ یعذبہم وانت فیہم محبوب آپ ان کے اندر جلوہ کر جاتا ہے اور ادھر حضور فرمائیں گے شفاعت میں کروں گا اور تمام آل کبائر ہے ان کے لیے میری شفاعت کا میں شفاعت کروں گا سبحان اللہ دو شفاعت فرمائیں گے وہاں بھی باہر آیا حدیث اور بے شمار ہے حدیث ایک شان عظمت سبحان اللہ تعالیٰ جو میں نے کہا بیان کیا اس کا بے شمار لفظی غلطیاں مانا کی جو بھی ہوئی ہیں